अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं ARY न्यूज। मैं हूं उबैदुल्लाह सिद्दीकी और मैं हूं ज़ारा अंसारी। यहाँ शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। इस हुकूमत के खिलाफ मार्च हर सूरत करना होगा। मुल्क में फिल्फ और शफाफ इलेक्शन करवाए जाएं। हर तबका इस वक्त मुश्किल की हालत में है। मोदी हमें इतना नुकसान नहीं पहुंचा सकता था जितना इमरान खान ने पहुंचाया। मुल्क में फिल्फ और शफाफ इंतखाबात कराए जाएं, शहबाज शरीफ का मुतालबा। मौलाना फजल रहमान से मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू में कहा, मुल्क के हालात खराब हैं लेकिन हुकूमत गफलत में मुब्तला है। आए रोज महंगाई के बम गिराए जा रहे हैं। डेंगू ने तबाही मचा दी है। इससे बदतर सूरत हाल देखती आंख ने कभी नहीं देखी। इस हुकूमत के खिलाफ मार्च हर सूरत करना होगा। मौलाना फजल रहमान ने कहा, मोदी इतना नुकसान नहीं पहुंचा सकता जितना इमरान खान ने पहुंचाया। तमाम इदारे तबाह हो चुके। इख्तलाफ अपनी जगह, इदारे मजबूत देखना चाहते हैं। शहबाज शरीफ को चाहिए कि वो अपनी पहले पार्टी में इंतखाबात करवाएं, ताकि ये तो पता चले ना कि वो पार्टी के सदर हैं या मरियम सफदर पार्टी की सदर। शहबाज शरीफ पहले अपनी पार्टी में इंतखाबात करवाएं, पता चलना चाहिए पार्टी के सदर शहबाज शरीफ हैं या मरियम नवाज। वजीर ममलिकत फारूक हबीब का रद्द-ए-अमल। कहा, सियासी बेरोजगारों की मुलाकातें होती रहती हैं, इनका एजेंडा सिर्फ अपनी चोरी बचाना है। फवाद चौधरी ने कहा, मुल्क में महंगाई की वजह आपकी अरबों खरबों की करप्शन है। शहबाज शरीफ पार्टी में नाइंसाफियों का गुस्सा गैर आईनी मुतालबात करके ना निकालें। तय कर लें आप पार्टी के अंदर हैं या बड़े मियां ने अपनों के जरिए बाहर कर दिया। मौलाना एक प्लेट हलवे के लिए पूरी देग क्यों उल्टाना चाहते हैं? शुगर स्कैंडल, शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज की अबूरी जमानत में 30 अक्टूबर तक तोसी। FIA ने अदालत के दायरे अख्तियार पर ही एतराज उठा दिया। कहा, बैंकिंग कोर्ट को जमानत की समाअत का अख्तियार नहीं। शहबाज शरीफ ने कहा, मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से लंदन में एक फैसला आया, यही पुलंदा उठाकर ये लंदन भी लेकर गए थे। अता तारर ने शहबाज शरीफ को इंटरनेशनल सादिक और अमीन करार दे दिया। फवाद चौधरी का कहना है, हमजा शहबाज शरीफ को 25 अरब की मनी लॉन्ड्रिंग केस में जमानत मिल गई। केस होशरुबा करप्शन का है। कहा जाता है आगे बढ़ें, क्या PTI एहतसाब लगी रहती है। मरियम औरंगजेब का फवाद चौधरी को जवाब। कहा, माफिया को NRO देकर अवाम की तवज्जो हटाने की कोशिश न करें। इल्जाम लगाने का वक्त खत्म हो गया। इमरान खान काबीना की जमानत को थोड़े दिन रह गए। ये कैच याद दिया सुहेब मकसूद और शानदार एक और बुलंदो वाला छक्का फखर जमान। T20 वर्ल्ड कप से पहले कौमी टीम में एक और तब्दीली। शोएब मलिक भी वर्ल्ड कप स्क्वाड का हिस्सा बन गए। सुहेब मकसूद कमर की तकलीफ के बायस इवेंट से बाहर। विकेट कीपर बल्लेबाज मोहम्मद रिजवान का कहना है, वर्ल्ड कप के लिए हमारी टीम हर लिहाज से मुतवाजिन है। भारत के खिलाफ मैच को आम मैच की तरह खेलेंगे। सरफराज अहमद और आजम मेरे लिए एक ही जैसे हैं। वर्ल्ड कप के लिए कौमी स्क्वाड में शामिल तमाम अरकान के कोविड टेस्टिंग के नताइज मंफी आ गए। खिलाड़ियों को प्रैक्टिस की इजाजत मिल गई। टीम 15 अक्टूबर को मुत्तहिदा अरब अमारात रवाना होगी। बलूचिस्तान में सियासी बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया। नाराज अरकान की अदम एतमाद की तहरीक लाने की जिद बरकरार। जाम कमाल का ओहदा छोड़ने से इनकार। गवर्नर बलूचिस्तान ने वुज़रा के इस्तीफे मंजूर कर लिए। स्पीकर बलूचिस्तान असेंबली एक हफ्ते से मंजरनामे से ही गायब। JUI ने भी मुंह फेर लिया। मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी कहते हैं, एक बार पहले भी वजीर आला बलूचिस्तान को बचाने की कोशिश की थी, लेकिन वो खुद अपनी जबान पर कायम न रहे। रब ने साथ दिया तो बलूचिस्तान में हुकूमत भी बना लेंगे।
اپوزیشن لیڈر بلوچستان اسمبلی ملک سکندر کا کہنا ہے جام کمال کے پاس بی اے پی کے ارکان کے علاوہ کوئی نہیں، گورنر جام کمال کو اعتماد کا ووٹ لینے کا کہیں۔ بلوچستان میں زلزلے کے بعد آفٹر شاک 3.2 شدت کا زلزلہ، امدادی سرگرمیاں جاری لیکن متاثرین کی مشکلات میں کمی نہ آ سکی۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی ثانیہ نشتر اور ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی قاسم سوری کی ہرنائی آمد، امدادی کاموں کا جائزہ لیا۔ سے مطالبہ کرتا ہوں کہ فوری طور کے اوپر سرکاری گوداموں میں موجود جو گندم ہے اس کو فلور ملوں کو جو ہے وہ جاری کیا جا سکے۔ حکومت سندھ ہر سال 15 اکتوبر یا اس کے بعد گندم ریلیز کرتی ہے، جو ہماری پالیسی ہے اسی پہ چلیں گے۔ انہوں نے پچھلے سال اپریل یا مئی میں گندم ریلیز کرنی شروع کر دی تھی، شارٹیج کریٹ کی۔ ابھی بھی مجھے ڈر ہے جس طریقے کی ان کی پالیسی ہے آٹے کی قیمت ان کے کنٹرول میں نہیں آئے گی۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے وفاق کا گندم ریلیز کرنے کا مطالبہ مسترد کر دیا، گندم 15 اکتوبر کے بعد ہی ریلیز کریں گے۔ مراد علی شاہ کی کراچی میں عمر شریف کے اہل خانہ سے تعزیت کے بعد میڈیا سے گفتگو، کہا جس طرح وفاق کی پالیسی ہے ان سے آٹے کی قیمت کنٹرول نہیں ہوگی، اس سال بھی گندم مہنگی ہوگی۔ وفاقی حکومت ہر بار نیا تجربہ کر کے نیا مسئلہ کھڑا کرتی ہے۔ پیٹرول سستا کروا دیجئے، بجلی سستی کروا دیجئے، ڈیزل سستا کروا دیجئے، ڈالر سستا کروا دیجئے، باقی چیزیں ساری خود بخود سستی ہو جائیں گی۔ آپ نے چکن کب خریدا؟ میری بیوی خریدتی ہے۔ کیا دام خریدا؟ میں نے تو ساری زندگی کبھی چکن نہیں خریدا، اس لیے کبھی میری ماں خریدتی تھی، اب میری بیوی خریدتی ہے۔ سندھ حکومت مرغی کی قیمت کنٹرول کرنے میں ناکام، کراچی میں سرکاری نرخ 214، دکانوں پر 400 روپے فی کلو فروخت۔ صوبائی وزیر سعید غنی مرغی کا گوشت مہنگا ہونے سے لاعلم، کہا مجھے قیمت نہیں معلوم، مرغی میری بیگم خرید کر لاتی ہیں، مہنگائی ڈالر کی قیمت بڑھنے کی وجہ سے ہو رہی ہے۔ روزمرہ استعمال کی اشیاء مہنگی، حکومت نام کی کوئی چیز نہیں، گراں فروشوں کو کوئی پوچھنے والا نہیں۔ رانا ثناء اللہ کی فیصل آباد میں پریس کانفرنس، کہا کہاں گئی وہ جو ملک میں ڈالروں کی بارش ہونا تھی، این آر او دے کر آٹا، چینی، پیٹرول اسکینڈلز میں بری کر دیا گیا۔ افغانستان کے منجمد اثاثے بحال کیے جائیں، طالبان کا امریکہ سے مطالبہ۔ کابل میں امارت اسلامیہ کے قیام کے بعد طالبان اور امریکہ کی دوحہ میں پہلی بیٹھک، عبوری افغان وزیر خارجہ امیر متقی نے امریکی وفد سے مطالبہ کیا کہ افغانستان کی فضائی حدود کی خود مختاری کا احترام اور ہمارے معاملات میں مداخلت نہ کی جائے۔ پاکستان ملٹری اکیڈمی میں مختلف کورسز کی پاسنگ آؤٹ پریڈ، سعودی مسلح افواج کی چیف آف جنرل اسٹاف جنرل فیاض بن حامد مہمان خصوصی تھے۔ جنرل فیاض نے پریڈ کا معائنہ کیا اور کیڈٹس میں اعزازات تقسیم کیے۔ آئی ایس پی آر نے بتایا پاس آؤٹ ہونے والوں میں پاکستان کے ساتھ ساتھ آذربائیجان، بحرین، عراق، سعودی عرب اور سری لنکا کے کیڈٹس بھی شامل تھے۔ بٹالین سینئر انڈر آفیسر عثمان انور نے اعزازی شمشیر حاصل کی۔ عثمان انور اور دیگر کیڈٹس کا اعزاز ملنے پر خوشی کا اظہار، پاکستان زندہ باد کے نعرے لگائے۔ فوجی مشقیں درزبات 6 روس میں اختتام پذیر، 2 ہفتے جاری رہنے والی مشقوں میں انسداد دہشت گردی کے آپریشنز کیے گئے، دونوں جانب سے تجربات سے استفادہ کیا گیا۔ مشترکہ انسداد دہشت گردی کے آپریشنز میں اسپیشل فورسز کے دستوں نے حصہ لیا۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی کی متحدہ عرب امارات کے وزیر اعظم شیخ محمد بن راشد ال مکتوم سے دبئی میں ملاقات۔ عارف الوی نے دبئی ایکسپو 2020 کے کامیاب افتتاح اور متحدہ عرب امارات کی گولڈن جوبلی تقریبات پر مبارکباد دی۔ عارف الوی نے کہا متحدہ عرب امارات کی قیادت نے اپنے ملک کو علاقائی تجارت، ٹرانسپورٹ، ٹیکنالوجی اور سیاحت کے مرکز میں تبدیل کرنے میں اہم کردار ادا کیا۔
افغانستان کی صورتحال سمیت دو طرفہ اور علاقائی امور پر تبادلہ خیال. بھارتی فوج کی مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں سے بھی آگاہ کیا. NA-75 ڈسکا میں پریزائڈنگ افسران کے لاپتہ ہونے کا معاملہ. الیکشن کمیشن کا انکوائری رپورٹ پر جوڈیشل کارروائی کا فیصلہ. جوائنٹ الیکشن کمشنر پنجاب کی انکوائری پر کھلی عدالت میں سماعت ہوگی. ذمہ داران کو باضابطہ نوٹس جاری کیے جائیں گے. روزانہ رکشے اس کے اندر گرتے ہیں, کبھی بائک والے گرتے ہیں. روڈ شدید خراب ہوا ہے اور ہم لوگ مریضوں کو لے کر آتے ہیں. گاڑی کا بھی کھانا خراب ہو جاتا ہے اور مریض کا بھی کھانا خراب ہو جاتا ہے. جگہ جگہ ٹوٹ پھوٹ, کئی مقامات پر گڑھے. کراچی میں سڑکوں کا برا حال. 3 ہٹی سے گرو مندر جانے والی سڑک زبوں حالی کا شکار. سول ہسپتال سے متصل ٹوٹی پھوٹی سڑک سے گزرنا بھی شہریوں کے لیے امتحان. ایمبولینس سروس کے لیے بھی مشکلات. لاہور میں نالے کی کھدائی کے دوران مٹی کا تودا گرنے سے 3 مزدور جاں بحق. 2 مزدوروں کو تشویشناک حالت میں اسپتال منتقل کر دیا گیا. پنجاب میں ڈینگی کا پھیلاؤ. مزید 299 کیس رپورٹ ہوئے. ذرائع کے مطابق لاہور میں ڈینگی محکمہ صحت کی ناقص حکمت عملی سے پھیلا. ڈینگی پر تعینات عملے کو کورونا اور پولیو مہم پر لگا دیا گیا. وزیر اعلیٰ پنجاب کا ڈینگی پر قابو پانے کے لیے مؤثر انداز میں مہم چلانے کا حکم. کورونا کے مزید 29 مریض انتقال کر گئے. 955 نئے کیس رپورٹ. ٹیسٹ مثبت آنے کی شرح 2.14% رہی. گزشتہ روز 44,557 کورونا ٹیسٹ کیے گئے. حکومت پاکستان نے افغانستان کے لیے امدادی سامان کی ایک اور کھیپ بھیج دی. خوراک اور ادویات پر مشتمل سامان 13 ٹرکوں پر بھیجا گیا. ڈپٹی کمشنر نے چمن بارڈر پر سامان امارت اسلامی افغانستان کے نمائندے کے حوالے کیا. OIC کی آسام میں مسلمانوں پر مظالم کی مذمت پر بھارت سیکھ پا. بھارتی وزارت خارجہ کا کہنا ہے اسلامی تعاون تنظیم اندرونی معاملات میں مداخلت نہ کرے. آسام واقعے پر دنیا کے بیشتر ممالک نے مذمت کی تھی. OIC نے آسام میں مبینہ طور پر سینکڑوں مسلم خاندانوں کو بے دخل کرنے, پولیس کارروائی کو منظم تشدد اور ہراساں کرنا کہا تھا. کابل میں ہندوؤں کو ہراساں کرنے والے گرفتار. افغان نائب وزیر اطلاعات ذبیح اللہ مجاہد نے بتایا گرفتار افراد کو عدالت میں پیش کر دیا گیا. ان کے خلاف تحقیقات جاری ہیں. دبئی ایکسپو 2020 صدر مملکت عارف الوی نے پاکستانی پویلین کا افتتاح کر دیا. پویلین سب کی توجہ کا مرکز بن گیا. گزشتہ روز 12,000 افراد نے پاکستان پویلین وزٹ کیا. صدر مملکت عارف الوی نے تقریب سے خطاب میں کہا پاکستان میں کاروبار کے لیے سازگار ماحول فراہم کیا جا رہا ہے. سرمایہ کاری کے وسیع مواقع ہیں. 2 میچ علی حیدر گیلانی صاحب جیتے ہیں. ان کے ساتھ مل کے ہم بھی جیے بھٹو کا نعرہ لگا رہے ہیں. ٹھیک ہے جی. حسن مرتضیٰ صاحب کہتے ہیں لالو چلو جیے بھٹو جیے بھٹو. حکومت اور اپوزیشن میں کرکٹ میچ کے بعد فیاض الحسن چوہان نے جی اے بھٹو کا نعرہ لگا دیا. بولے اسپورٹس مین اسپرٹ اس کو کہتے ہیں. اپوزیشن کی ٹیم نے پہلے 2 میچز میں حکومتی ٹیم کو شکست دی. آخری میچ میں حکومتی ٹیم کی فتح فیاض الحسن چوہان کے 18 گیندوں پر 54 رنز.
Sports, Pakistan's first HD sports channel. T20 वर्ल्ड कप पर आ रहा है पाकिस्तान का पहला HD स्पोर्ट्स चैनल ए स्पोर्ट्स, जिस पर देख सकेंगे लेजेंडरी क्रिकेटर्स 2Ws वसीम और वकार के माहिराना तज्जिए और तबसरे। क्रिकेट शायकीन 16 अक्टूबर से दोनों साबिक कप्तानों को ए स्पोर्ट्स पर देख सकेंगे। वसीम अकरम कहते हैं ए स्पोर्ट्स को बतौर सदर ज्वाइन करने पर खुश और अपने दोस्त सलमान इकबाल का शुक्रगुजार हूं। साबिक कप्तान वकार यूनिस का भी ट्वीट लिखा, सलमान इकबाल और उनकी प्रोफेशनल टीम के साथ काम करने के लिए पुरजोश हूं। मिसबाह हक ने भी ए स्पोर्ट्स को ज्वाइन कर लिया। Now that's top edge, but it's a top edge that's gone a long, long way. एक बार फिर वही रिजल्ट, वही स्टाइल और नेशनल T20 सिंध को खैबर पख्तूनख्वा के हाथों 7 विकेट से शिकस्त। केपी ने 153 रन का हदफ 12 गेंदों पहले हासिल किया। इफ्तिखार अहमद 55 रन और 2 विकेट लेकर मैन ऑफ द मैच करार। दूसरे मैच में नॉर्दर्न और बलूचिस्तान मद्दे मुकाबिल। जर्मनी में हॉट एयर बलून चैंपियनशिप का आगाज। आसमान पर कौसो खजा के रंग बिखर गए। सैकड़ों फीट की बुलंदी से लोग खूबसूरत नजारों से महसूस हुए। Take umbrella down. मशहूर साइंस फिक्शन फिल्म सीरीज रेजिडेंट इविल की नई फिल्म वेलकम टू रैकून सिटी का तहलका खेज ट्रेलर जारी। खौफ और दहशत से भरपूर फिल्म 24 नवंबर को रिलीज की जाएगी।